अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरा बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, सबसे पहले माफ़ कीजिएगा, वीडियो में आपको बार बार सुनू की आवाज़ें आएंगी। शदीद तरीन बुखार है, ज़ुकाम है, सर दर्द है, नाक बह रहा है, लगातार बह रहा है। अच्छा, इसके ऊपर गोली दवाई तो मैं नहीं लूँगा, मैं चाह रहा हूँ कि बॉडी खुद इसे ट्रीट करे, इससे आपकी इम्यूनिटी बनती है। ये वेदर की वजह से, मौसम की वजह से, मौसम जब तब्दील हो रहा है उसकी वजह से गला ख़राब, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, सर दर्द, ये सारी चीज़ें रहती हैं। लेकिन बॉडी को खुद ट्रीट करने दें, इसे यूज टू होने दें। एकदम हम गोली की दवाई, एंटीबायोटिक, पता नहीं पैनाडोल, इन चीज़ों की तरफ चले जाते हैं। ज़रूरत नहीं है, कवा शवा पिए और नाक को बहने दें, बुखार शुखार थोड़ा बर्दाश्त करें, सर दर्द बर्दाश्त करें, कोई फर्क नहीं पड़ता। बॉडी को खुद ट्रीट करने दें, इससे इम्यूनिटी आपकी बढ़ेगी। अच्छा नाज़रीन, खबर तो खैर, खबर में सबसे बड़ी खबर यह है कि एक अनईजीनेस है जो आपको नजर आ रही है, और ये अनईजीनेस आपको पिंडी में नजर आ रही है, आपको इस्लामाबाद में नजर आ रही है, और आपको पंजाब में नजर आ रही है। एक अनईजीनेस, एक अनईजी एटमॉस्फेयर है, आपको केपीके में या सिंध में नहीं नजर आ रहा। अच्छा, ये जो अनईजीनेस है इसकी समझ किसी को नहीं आ रही। मैंने सबको जाकर देखा है, सबके व्लॉग्स देखे हैं, सबके तजिए सुने हैं, सबकी खबरें देखी हैं, सबके ट्विटर के ऊपर जाकर देखा है, किसी को कोई समझ नहीं आ रही कि ये अनईजीनेस है क्या। लेकिन ये अनईजीनेस है। सोहेल बड़ाइच ने एक कॉलम लिखा और उस कॉलम में उन्होंने पाकिस्तान के फील्ड मार्शल साहब को डायरेक्ट मुखातिब करते हुए कहा कि फील्ड मार्शल साहब ये कह रहे हैं कि भाई माफी मांगो। और जाहिर है उन्होंने फील्ड मार्शल साहब को, और पहली दफा उनकी किसी साफी के साथ गुफ्तगू थी और उन्होंने कहा कि मुलाकात, और 2 घंटे की मुलाकात हुई। डीजीआई एसपीआर साहब आज कैटेगोरी के लिए कह चुके हैं बंदा झूठ बोल रहा है, ये बिल्कुल गलत बयानी कर रहा हूं, ये मन घड़त है। मन घड़त का मतलब ये है कि खुद घड़ी गई है, यानी झूठ बोला गया है। और ये बड़ी सीरियस किस्म की डिबेट डिस्कशन है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल, पाकिस्तान के आर्मी चीफ, उनके बारे में एक मन घड़त बैक टू बैक 3 कॉलम्स आए। 16 अगस्त को पहला कॉलम आया था और 21 अगस्त को डीजीआई एसपीआर साहब ने इसकी तरदीद कर दी है। अच्छा नाज़रीन, अभी से चंद मिनट पहले अलीमा खान साहब, जो इमरान खान साहब की बहन है, उनके बेटे को उठा लिया गया है, ये खान के भांजे को उठा लिया गया। इसके ऊपर तहरीक इंसाफ का जो रद्दअमल आया है, पहला रद्दअमल पीटीआई का, उसके अंदर वो कह रहे हैं कि ये मरियम नवाज की फस्तायत है, और वो कह रहे हैं कि प्लान कपड़ों में लोग अंदर गए। अच्छा, दिलचस्प लैंग्वेज जो इसके अंदर चेंज हुई है कि तहरीक इंसाफ का जो ऑफिशियल ट्विटर है वो मरियम नवाज की फस्तायत कह रहा है, उसने किसी और का नाम नहीं लिया जो माजी में वो लिया करते थे। तो ये एक बड़े इंटरेस्टिंग ट्विस्ट है जो कि नजर आ रहा है। अब नाज़रीन, इस तरफ आते हैं कि जो कॉलम है सोहेल बड़ाइच साहब, और फिर वो आपके सामने रखते हैं कि जो पीटीआई का सोशल मीडिया है असल में वो क्या कह रहा है। सोहेल बड़ाइच साहब का जो कॉलम था नाज़रीन, ये कॉलम पहले इसको आप समझे कि ये क्या कह रहे थे। इसके अंदर बकायदा से एक एंगलिंग मौजूद थी। इसके अंदर फील्ड मार्शल के साथ मुलाकात का जिक्र और इमरान खान के बारे में और एक एनालॉजी बयान की गई, शैतान, फरिश्ते, अल्लाह, आदम, वो सारी कहानी बयान की गई, जिस पर मौलवी भी ये खड़े हो गए थे। और मैंने पिंडी में सर्वे किया, लोग पूछ रहे थे खुदा कौन है, ये कौन है जो जमीनी खुदा बना बैठा है, या जमीनी खुदाई के तबसरे और तज्जिए कर रहा है, या जो खुद जमीनी खुदा के तौर पर कह रहा है कि मुझसे माफी मांगी जाए। इस कॉलम के अंदर सोहेल बड़ाइच साहब के तमाम तर कॉलम्स आप पहला उठाकर देखें, फिर दूसरा माय डियर कैदी माफी मांग लो, नहीं तो भुट्टो की तरह तुम्हें लटका देंगे। अच्छा, ये भुट्टो वाली जो तारीख या जो भुट्टो वाली जो कहानी बयान की जा रही थी, ये एक बड़ा डार्क चैप्टर है पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट का, पाकिस्तानी तारीख का, पाकिस्तानी जुडिशरी का। एक बड़ा डार्क टॉपिक है, एक सेंसिटिव टॉपिक, जिसे एस्टेब्लिशमेंट भी नहीं पसंद करती, जुडिशरी भी नहीं पसंद करती, और पीपल्स पार्टी ज़ाहिर इसके ऊपर वोट लेती है, पॉलिटिक्स इसके ऊपर करती है, लेकिन एक बड़ी डार्क साइड है। तो उस डार्क साइड को बड़ाई साहब ने अगले कॉलम में हाईलाइट करके खान को यह कहा कि तू भी मारा जाएगा अगर तूने मज़ाहमत ना छोड़ी। और फिर आगे जाकर कहते हैं डियर कैदी जी, बराए मेहरबानी यू टर्न ले लें और माफी मांग लें। अच्छा, जो माफी वाला मुतालबा और फिर फील्ड मार्शल साहब की तरफ इशारा करना, इसका मतलब यह था कि खान के ऊपर कोई केस नहीं है, ये सिर्फ आनाऊ का या 2 प्रोमिनेंट पाकिस्तान की जो पर्सनालिटीज है, इमरान अहमद खान यानी या फील्ड मार्शल साहब है, ये इनके दोनों का कोई आपस में कोई कन्फ्रंटेशन है, या दोनों का कोई तनाज़ा है, ये कोई और मसला, कोई लीगल मसला ही नहीं है। हालांकि एसपीआर साहब ने आज कहा कि हम ये लीगली मामला हल होंगे अदालतों के अंदर से, और पीटीआई भी तमाम तरह अदालतों के अंदर जा रही है, अदालतों के अंदर लड़ रही है, यानी हर अदालत में जाकर वो टक्कर मार रहे हैं। तो उस कॉलम से ये कहा गया कि अदालतों में जाने का फायदा ही नहीं है जनाब, ये माफी मांगो और फरिश्ते हो जाओ। तो ये उसके बाद रिएक्शन आया है ना, और इंटरनेशनली भी इसके उसके बाद इसके ऊपर रिएक्शन आया है। अच्छा, फिर एक और दिलचस्प बात यह है कि तीसरे कॉलम में बड़ाई साहब बाकायदा से एस्टेब्लिशमेंट के रोल को जस्टिफाई कर रहे हैं, अस्करियत और अक्सरियत। अस्करियत में वो ये कह रहे हैं कि जनाब आप मेजॉरिटी जो मर्जी कर ले, आप लोग खोते हैं, जब तक अस्करियत आपको डंडे नहीं पेलेगी आपकी औकात ही नहीं। ये बाकायदा से कॉलम के अंदर जो उसका खुलासा नहीं कर रहा है। और फिर उसी कॉलम में बड़ाई साहब पॉलिटिशियंस को बिल्कुल उधेड़ देते हैं, अब सब बर्बाद, खट्टू, खोते, नालायक, बिल्कुल पागल उन्हें कर देते। बड़ाई साहब उसके बाद पाकिस्तान नहीं आए कॉलम्स के बाद। आईएसपीआर साहब ने कहा कि ये मन गढ़त है, ये झूठा है, बिल्कुल गलत बयानी। अच्छा नाज़रीन, इसके अंदर 2-3 चीजें, अगर डीजीआई एसपीआर साहब कह रहे हैं कि गलत है, मन गढ़त है, तो फिर होगा, माफ कीजिएगा, इस चीजें आपको इरिटेट करेंगे, तो ज़ाहिर मन घड़त होगा और ये गलत होगा। एसपीआर साहब जब कह रहे हैं और स्टांस ले चुके हैं, टेलीविजन के ऊपर अभी डिस्कशन हो रही है, तो नाज़रीन क्या सोहेल बड़ाइच के ऊपर केस होंगे? क्या पीका के तहत सोहेल बड़ाइच को वो जकड़ा जाएगा? क्योंकि मेरे जैसे निखट्टू को भी नाज़रीन कसम खुदा की बड़ा प्रेशर आता है, कभी टेलीफोन आता है, कभी कुछ आता है, कभी कुछ आता है, और
ظاہر ہم کیا کر سکتے ہیں، ڈر سہم جاتے ہیں، الفاظ کو چبانا شروع کر دیتے ہیں، بولنا کم کر دیتے ہیں. اور بہت سارے اور صحافی ہیں جنہوں نے تو بڑی کٹ کھائی ہے. اب زعیم لغاری صاحب آج ان کی ہوئی ہے، ان کا مقدمہ ڈسچارج ہوا ہے، تو بہت سارے صحافیوں نے تو بہت یعنی اس حد تک قربانیاں دی کہ تاریخ ان کے شکر گزار ہوگی. تو کیا سہیل وڑائی صاحب یہ سارے قانون یعنی صرف ہمارے لیے، ہمیں صرف گھسیٹنا ہے، اکاؤنٹس فریز کرنے ہیں، مارنا ہے، فیملی کو کنوے کرنا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے؟ یا سہیل وڑائی صاحب جیسے لوگوں کو بھی کوئی پوچھے گا؟ اور پھر سہیل وڑائی صاحب ناظرین ان کے اوپر عائد ہوتا ہے، چونکہ سہیل وڑائی صاحب کے بارے میں ہمیں یہ پڑھایا گیا ہے، سمجھایا گیا کہ وڑائی صاحب جدھر سے گزرے ادھر سے گزرتے ہوئے بھی آپ نے گردن جھکانی ہے، چونکہ اتنے بڑے صحافی ہیں وڑائی صاحب، اتنے بڑے صحافی ہیں کہ اتنے بڑے صحافی ہیں کہ جدھر سے گزرے وڑائی صاحب، محترم وڑائی صاحب، آپ نے سر جھکا کر اس جگہ سے بھی گزرنا ہے. ایگری سر، ہم ایگری کرتے ہیں، بالکل ہم سر جھکا کر گزریں گے، لیکن کیا سہیل وڑائی جس کے اوپر کوئی اصولی سٹانس لے گا یا نہیں لے گا، یا پھر نہیں لے گا، یا وڑائی صاحب خاموش ہو جائیں گے جس طرح مریم صاحب کا ٹویٹر خاموش ہو گیا تھا؟ تو وڑائی صاحب اس کے اوپر سٹینڈ کریں گے یا نہیں کریں گے، یا کہیں کہ جھوٹ بول رہا تھا یا سچ بول رہا تھا؟ اور ادھر کیا وڑائی صاحب کے اوپر حکومت یا ادارے کیس کریں گے یا نہیں کریں گے کہ بھائی یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے؟ پاکستان کے فیلڈ مارشل کے حوالے میں نیشنل عجیب و غریب قسم کی ڈیبیٹ انہوں نے شروع کروا دی ہے، ایک انیزینس ہے جو کہ نظر آ رہی ہے ناظرین. اب وڑائی صاحب کے کالمز کے اندر ناظرین اینگل موجود ہے. وڑائی صاحب کو برسلز لے جایا گیا، اس ملاقات میں بٹھایا گیا، ملاقات تو فیلڈ مارشل کے ساتھ ان کی ہوئی ہے، لیکن اس کالمز کے اندر جو اینگل ہے وہ موجود ہے. اب یہ اینگل کس نے دلوایا ہے؟ وڑائی صاحب دو لوگوں کے بڑے قریب ہیں، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے بہت زیادہ قریب ہیں، چونکہ ماضی میں کالمز لکھتے رہے، باجووں کے، پاشووں کے، پتہ نہیں کیا کیا. اور ابھی بھی دیکھیں تو کالمز کے اندر بہت ساری تعریفیں ہیں، بہت ساری درست بھی ہو سکتی ہیں یا ہوں گی، میری تو اوقات نہیں ہے کہ میں ان کے فیلڈ مارشل صاحب کی اتنا قریب سے بھی کبھی گزرا ہوں. تو ناظرین سہیل وڑائی صاحب دو لوگوں کے بہت زیادہ قریب ہے، دو پلرز کے، ایک پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور دوسری شریف خاندان. اب اینگل کس کی وجہ سے دیا گیا ہے یا کس نے دلوایا ہے یہ اینگل؟ یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیبیٹ ہے جس کا جواب مجھے نہیں سمجھ آ رہا، نہ ہی پاکستان کے اندر آ رہا ہے. حسن ایوب صاحب بڑے کلوز ہیں پاکستان کے اداروں کے، ان کا یہ کہنا ہے کہ سہیل وڑائی صاحب نے فیلڈ مارشل کے ساتھ جو تصویر جاری کی ہے وہ تصویر بیچ میں سے کینچی ماری ہوئی ہے، یعنی وڑائی کی دوسری طرف بھی بندے کھڑے تھے، لہذا وڑائی صاحب کی جو تصویر ہے اس کے بیچ میں سے کینچا مارا گیا ہے، کینچا مار کر تصویر انہوں نے جاری کی ہے. یعنی وڑائی صاحب اکیلے بیٹھ کے کراپ کرتے رہے کیپ کٹ پر جا کر فوٹو کو، اور پھر کینچا مار کر بیچ میں سے تصویر جاری کر دی گئی، فیلڈ مارشل کے ساتھ 2 گھنٹے کا انٹرویو کر دیا. اس کے بعد حسن ایوب صاحب کہتے ہیں کہ فیلڈ مارشل جن کے اوپر واشنگٹن ٹائمز آرٹیکل لکھ رہا ہے، جن کے پیچھے دنیا پاگل ہے کہ ان کے انٹرویو کرے، ان کا اگر انٹرویو کسی بھی بندے کا ہو جاتا ہے یا سہیل وڑائی کر لیتا ہے تو اس کا مطلب یہ تو بہت بڑا سکوپ ہے. تو آئی ایس پی آر نے بھی کہا کہ اپنی تشہیر کے لیے انہوں نے کیا ہے، خود نمائی کے لیے انہوں نے کیا. اچھا پھر ایک اور بات یہ ہے کہ ایڈیٹوریل چیک کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے. حسن ایوب یہ کہہ رہے ہیں کہ جیو کا ایڈیٹوریل بورڈ کو وہ خود ہی ایڈ کرتے ہیں، خود ہی ایڈیٹر ہیں، لیکن وہاں پر جو موجود تھے، جو اینکر تھے، انہوں نے کہا کہ جناب جیو اس طرح سے نہیں ہوتا کہ ایک ایڈیٹر ہوتا ہے اور وہ پوری خبر کو یا اس چیز کو دیکھتا ہے اور اس کو چھان بین کرتا ہے. ظاہر ہے پورا ایڈیٹوریل بورڈ ہوتا ہے، وہ ساری چیزوں کو دیکھتا ہے. خبر گمن صاحب نے یہ کہا، لیکن بہرحال انہوں نے کہا نہیں بالکل غلط. اچھا جس بندے نے بلایا تھا وڑائی صاحب کو، بزنس مین نے برسلز کے اندر، اس نے آج سے چند دن پہلے ابصار عالم صاحب کے شو میں یہ کہا کہ بالکل وڑائی صاحب عاصم منیر صاحب کے لیفٹ سائڈ پر بیٹھے ہوئے تھے، میں رائٹ سائڈ پر بیٹھا ہوا تھا، اور اس ٹیبل پر میری فیملی بیٹھی ہوئی تھی، اور ان کے مطابق بالکل وڑائی صاحب نے گفتگو کی ہے، عاصم منیر صاحب سے بات چیت کی ہے. آج اس نے ویڈیو پیغام ابھی سے چند منٹ پہلے 4 منٹ کا جاری کیا. اس نے کہا وڑائی بالکل جھوٹ بول رہا ہے، یہ اس جس ٹیبل پر بیٹھا ہوا تھا آرمی چیف کے ساتھ میں بھی بیٹھا ہوا تھا، وہاں پر ٹوٹل 20-25 لوگ تھے، اور یہ 15 منٹ کا کھانا تھا جو کہ ہوا ہے. تو کوئی 2 گھنٹے کی ملاقات ہوئی ہی نہیں ہے. یعنی 2 گھنٹے تبھی ہو سکتے ہیں کہ فیلڈ مارشل 300-400 بندے کے ساتھ انہوں نے مسافہ کیا، ہاتھ ملایا ہے، تبھی جا کر پورے 2 گھنٹے بن سکتے ہیں. اور 2 گھنٹے بہت بڑا ٹائم ہے جو وڑائی صاحب لکھ رہے ہیں، 2 گھنٹے، اور وڑائی صاحب بھی ظاہر ذمہ دار. تو یہ ایک انیزین ایسا ناظرین جو کہ محسوس ہو رہی ہے، اور اس کے اوپر ڈیبیٹ ڈسکشن ہو رہی ہے، بٹ اس کا جو کنکلوژن ہے کسی کو سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ ہوا کیا ہے. لیکن جو اس کے اثرات ہیں آپ ضرور دیکھیے گا. ایک یہ تجزیہ ظاہر موجود ہے کہ شاید کہیں نہ کہیں پر کوئی اچھا یہ ویسے کانسپیریسی تھیوری ہے کہ شاید خان کے ساتھ کوئی ڈسکشنز بھی ہو رہی تھی، تو وڑائی صاحب نے اسپوائلر کا رول پلے کیا ہے، وڑائی صاحب نے اسپوائل کرنے کی کوشش کی ہے. ایک کانسپیریسی تھیوری یہ بھی ہے کہ شاید وڑائی کے ذریعے ایک میسج کنوے کیا گیا ہے اور اب اسے ڈاؤن پلے کیا جا رہا ہے، یا اس پی آر صاحب ڈیمیج کنٹرول کر رہے ہیں. بہرحال یہ کانسپیریسی تھیوریز سوشل میڈیا پر موجود ہیں. اب ناظرین علیمہ خان صاحبہ کا جو بیٹا ہے، بڑا خوبصورت یہ جوان ہے، اور یہ شاہریز ان کا نام ہے. میں نے ان کا انٹرویو بھی کیا، ایک ہی اس بندے نے زندگی میں انٹرویو دیا مجھے، اور انہیں اٹھا لیا گیا ان کے گھر سے. پی ٹی آئی کا جو رسپانس ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ محترمہ علیمہ خانم کے بیٹے شاہریز خان کو اغوا کرنے پر پاکستان تحریک انصاف کا رد عمل. لاہور میں عمران خان کے ہمشیرہ علیمہ خان کے گھر پر سادہ کپڑوں میں ملبوس مسلح افراد نے ان کے بیٹے شاہریز
خان کو اغوا کیا اور حملہ قابل مذمت ہی نہیں بلکہ شرمناک ہے، بزدلانہ حرکت ہے، یہ بدماشی ہے، یہ جبر کی انتہا ہے۔ گھر کے دروازے توڑ کر گھر کے اندر گئے، ان کے بیٹے شارز خان کو ان کے بیڈ روم سے اغوا کیا، ملازمین کو تشدد کیا، یعنی ان کے ملازمین کو مارا، اور شارز خان کے 2 معصوم بچوں کے سامنے زبردستی کمرے میں گھس کر شارز خان پر تشدد کیا گیا ہے۔ اس سے بڑھ کر حکومتی دہشت گردی اور کیا ہو سکتی ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ شارز خان پاکستان سے باہر جا رہے تھے، انہیں آف لوڈ کیا گیا اور پھر آج ان کے بچوں کے سامنے انہیں اٹھا لیا گیا ہے، ان کے بچوں کو مار کر۔ علیمہ خانم صاحب اپنے بھائی اور پاکستان کے منتخب وزیر اعظم عمران خان کی آزادی کے لیے آواز بلند کرتی رہی ہیں۔ ان کے بیٹے شارز خان کا کیس کسی بھی قسم کے سیاست یا سیاسی سرگرمیوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ یہ سب کچھ مریم نواز اور ان کی فسطائی حکومت کے حکم پر ہو رہا ہے۔ یہ پاگل پن کی انتہا ہے، انتقامی سیاست کا بدترین مظاہرہ ہے اور سیاسی بدبودار لاشوں کے ٹولے کی گھٹیا ترین بزدلی ہے۔ تم عمران خان کو نہیں جھکا سکتے، اب اس کی بہنوں اور بچوں کو نشانہ بنا رہے ہو۔ یاد رکھو ظلم جب حد تک بڑھ جاتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ پی ٹی آئی کا بھی سخت ترین رد عمل آیا ہے، سب بول رہے ہیں، سلمان اکرم راجہ ہو، ابوذر سلمان نیازی صاحب ہو، سب اس کے اوپر بول رہے ہیں، ریپلائی کر رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں۔ انیزینس آ گیا نا، سے سمجھ نہیں آ رہا کہ ہو کیا رہا ہے۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔